السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین محترم، آج آپ کے سامنے ایک اپڈیٹ رکھنی ہے بابا جی کے مزار کے حوالہ سے۔ تو اس سے پہلے آپ تمام دوستوں کو جو ہے وہ ہماری طرف سے عید الاضحیٰ جو ہے وہ بہت مبارک ہو، اللہ تعالیٰ آپ سب کو جو ہے وہ اس دن کی خوشیوں سے مالا مال فرمائے۔ ناظرین محترم، آج علامہ حافظ سعد حسین رضوی صاحب اور ساتھ علامہ انس حسین رضوی صاحب اور بھی کارکنان کافی تعداد کے اندر جنہوں نے قبلہ امیر المجاہدین علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ آپ کے دروار اقدس پر جو ہے وہ حاضری دی، درود و سلام پڑھا۔ اور ناظرین محترم، آپ دیکھیں کہ علامہ سعد حسین ندوی صاحب کی آنکھوں سے جو ہے وہ آنسو جاری ہو گئے۔ یہ جن کے والد نہیں وہ اس چیز کو سمجھ سکتے ہیں کہ ایک باپ کے بغیر جو ہے وہ عید گزارنا کیسا ہوتا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ بابا جی جو ہے وہ جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ ناظرین محترم، آپ کے سامنے وہ مناظر رکھتے ہیں، آپ خود جو ہے وہ اپنی آنکھوں سے وہ بہت ہی پیارے مناظر جو ہے دیکھیں، اور بابا جانے کے لیے جو ہے آپ بالخصوص جو ہے وہ دعا خیر ضرور کریں۔